शहजाद साहब, कुछ लोगों ने तशद्दुद के बायस पार्टी छोड़ी, कुछ ने अपनी फाइलों की वजह से, केसेस अलग अलग हैं। बानी पीटीआई ने कहा था जब मैं बाहर आऊंगा तो सेपरेटली हर मामले को खुद से देखूंगा और फैसला करूंगा किसकी वापसी किसकी नहीं। हसन साहब ने जो बात की कि फवाद चौधरी पॉलिटिकल एनिमल हैं और वो बेहतर तौर पर पीटीआई का केस और इमरान खान का केस लेकर चल सकते हैं, क्या ये पॉलिटिकल फ्लेक्सिबिलिटी दिखाते हुए फवाद को वापस ले लेंगे बानी पीटीआई, या जिम्मेदारी दे देनी चाहिए उनको अभी? फवाद पीटीआई के लिए क्यों इतना अहम है, या फवाद सियासत के लिए क्यों इतना अहम है? ये सवाल ज़रूर इससे खड़ा होता है कि फवाद के बारे में हम ये क्यों इतनी बहस कर रहे हैं। देखिए, आम तौर पर मेरी नज़र के अंदर, मुझे जैसे शायद इतना इल इन्फॉर्म्ड आदमी के लिए सियासत में जाने की 2-3 वजूहात हो सकती हैं। एक तो एम्बिशन होती है। एम्बिशन ये है कि मैंने आगे बढ़ना है, ताकत का हसूल, मुझे पोजीशन चाहिए, एमिनेंस चाहिए। दूसरा कमिटमेंट होती है। कमिटमेंट होती है शख्सियत के साथ या नज़रिए के साथ। ये कमिटमेंट होती है, उसकी वजह से आप जाते हैं किसी चीज़ में। और तीसरा, हमारे यहाँ पाकिस्तान में ख़ानदानी पेशा भी है या ख़ानदानी मसरूफियत भी होती है। ये 3 वजूहात हैं इंसान सियासत में जाता है पाकिस्तान के अंदर। तो अब इसमें से आप फवाद को प्लेस कर लें कि वो कहाँ पे, हाँ, ख़ानदानी किसी हद तक कह सकते हैं। एम्बिशन मुझे नज़र आती है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने स्विच की पार्टीज इधर उधर से, मुझे लगता है कि एम्बिशन का बहुत बड़ा हाथ है उसके अंदर। कमिटमेंट, नज़रिया है कोई नहीं, तो इसलिए पाकिस्तान में कमिटमेंट किसी की भी नहीं होती। शख्सियात के साथ कमिटमेंट क्यों होती है कि ये मुझे फ़ायदा या मफाद पहुंचा देगा। ये वजूहात होती हैं। अब फवाद को आप इन 3 जगहों पे कहीं ना कहीं पे प्लेस करके देख लें कि उसकी अहमियत क्या है या कितना ज़रूरी है, कि पीटीआई फवाद के लिए ज़रूरी है या फवाद पीटीआई के लिए ज़रूरी है। दूसरी बात, बानी पीटीआई का इस वक्त सबसे बड़ा मसला फवाद नहीं होगा या उसकी इंक्लूजन नहीं होगी, ये होगा कि मैं पीटीआई को बचा सकता हूँ कि नहीं बचा सकता। जिस मामलात के अंदर पीटीआई उलझती जा रही है और धड़ेबंदियां बनती जा रही हैं, क्या उसके बाद पीटीआई का एक पार्टी के तौर पे मौजूद रहना मुमकिन हो पाएगा जब तक बानी पीटीआई जेल से कभी बाहर निकलेंगे तो? वरना क्या एमक्यूएम वाला हाल तो नहीं हो जाएगा? हमने देखा है अपनी ही सियासी तारीख के अंदर, एमक्यूएम वो एमक्यूएम नहीं जो 1980 की दहाई की एमक्यूएम थी या 1990 की एमक्यूएम थी। क्या हुआ? एक ऐसी शख्सियत को निकाल दिया गया उसके अंदर से, या वो हट गए, और उनके हटने से सारी की सारी एमक्यूएम तितर-बितर होगी। नेशनल अवामी पार्टी किसी ज़माने में खैबर पख्तूनख्वा में बड़े ज़ोर के साथ थी, भले उसने एएनपी की शक्ल इख्तियार की, लेकिन उसके बावजूद आहिस्ता आहिस्ता, और ये होता है पार्टियों के अंदर कि उनका असर कम होता है, लेकिन कुछ वजूहात ज़रूर शामिल होती हैं इन चीज़ों के अंदर। पीटीआई ज़रूरी है पाकिस्तान की सियासत के लिए या नहीं, ये बड़ा सवाल है। पीटीआई ज़रूरी है तो क्यों ज़रूरी है, या बिल्कुल ज़रूरी नहीं है? शायद अगर बिल्कुल ज़रूरी ना हो तो फिर एमक्यूएम वाला हाल कर दिया जाएगा या हो जाएगा। और अगर ज़रूरी है, और हम सब सियासी ज़हन ये समझते हैं कि पीटीआई का होना पाकिस्तान की सियासत के लिए ज़रूरी है, तो उसकी भी वजूहात पे हमें गौर करना चाहिए। और अगर उसकी वजह है तो फिर मेरा ख्याल है फवाद चौधरी से ज़्यादा ज़रूरी वो नौजवान हैं जो कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ सियासत के थ्रू या सियासी अमल के थ्रू जुड़े रहते हैं, क्योंकि उनकी बुनियाद, उस बुनियाद पे पाकिस्तान का मुस्तकबिल कायम होता है। तो फवाद चौधरी मेरी नज़र में एक है, अच्छा दोस्त भी है, और लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पीटीआई को उसकी ज़रूरत है। उसको पीटीआई की ज़रूरत ज़रूर हो सकती है, लेकिन ये 3-4 चीज़ें जो मैंने कही हैं उसके अंदर उसको प्लेस करना होगा और फिर उसकी अहमियत का अंदाजा लगाना। और ये यकीनन आने वाले दिनों में पता चलेगा कि पीटीआई क्या फैसला करती है और फवाद चौधरी क्या फैसला करते हैं। इनकी डायरेक्शंस बताएंगे कि कौन किसके लिए कितना ज़रूरी। इफ्तिखार साहब, माजी में नवाज शरीफ बेनज़ीर भी मुश्किल दौर से गुजरे, तो बाद में जब वापस हुए, हालात बेहतर हुए तो उन्होंने अपने लोगों को वापस ले लिया। मगर जो इस वक्त कंडीशन है, जब फवाद चौधरी ने जमात छोड़ी, सिर्फ लीडर पे नहीं, तकरीबन 2nd टियर 3rd टियर तक मामलात गए हैं और मुश्किल वक्त, और स्टिल उनके लोग जो हैं वो जेल के अंदर मौजूद हैं। क्या फवाद चौधरी की वापसी का मामला आसान रहेगा? जब हम नाम देखें तो हमें नजर आते हैं वहाँ पे शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, मियां महमूद रशीद, सरफराज चीमा, आलिया हमजा, लोग अभी तक अंदर हैं। फवाद चौधरी की सहाफ़ियों में एक बहुत मजबूत लॉबी है, जिसका अंदाज़ा पिछले हफ्ते में बहुत खुल के सामने हो गया है, और यही उसकी खूबसूरती है। वो पीआर का माहिर है और उसकी महारत अब उसके काम आ रही है। और बाज़ का तो मुझे ये महसूस होता है कि पंजाब में पीटीआई के पास क़यादत है ही नहीं। जिन दोस्तों का आपने नाम लिया जो जेलों में हैं, वो काबिल एहतराम, उनकी कुर्बानियाँ काबिल एहतराम, लेकिन सवाल है कि उनको एक ऐसा आदमी भी तो पंजाब में चाहिए जो बात कर सके लोगों के साथ सलीके और ढंग से, लोगों के गले मत पड़े।
لوگوں سے الجھے مت اور اپنے لیے رستہ نکالنے کی کوشش کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی پارٹی کی قیادت کے لیے بھی رستہ نکالنے کی کوشش کرے. جتنی چیزیں آپ نے فواد چودھری کے بارے میں بتائی ہیں وہ سب بتاتی ہیں کہ اس کا تعلق ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس ملک کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں اور غالباً فیصلہ سازی میں کردار بھی ادا کرتے ہیں. تو فواد چودھری ایک ابھرتا ہوا ستارہ دوبارہ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ فواد چودھری کو کیا بانی پارٹی کہتے ہیں، بانی پارٹی کب ان کو اڈیالہ جیل میں بلاتے ہیں. مگر رؤف حسن صاحب نے ایک بات کی ہے کہ وہ کیوں ملنا چاہتے ہیں، وہ تو جماعت کا حصہ ہی نہیں ہے. تو رؤف حسن کون ہے، کہاں سے آئے، کب جماعت کا حصہ بنے، وہ کون ہے؟ وہ ٹکٹ وہ کرتے ہیں جاری، اور کسی سیاسی آدمی کا سیاسی پارٹی میں شامل ہونا ایک اس کا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ نہیں ہے. ویسے تو بڑی باتیں کرتے ہیں بنیادی فنڈامنٹل رائٹس کی، اور غیر ملکی ایجنسیوں کو لیٹر لکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو گئے ہیں، اور خود پارٹی میں اگر ایک آدمی شامل ہونا چاہتا ہے اور لیڈر کے پاس جانا چاہتا ہے تو اس قسم کے غیر جمہوری بیان دینا کو مناسب ہے؟ فواد چودھری کے خلاف اتنی آواز کیوں انہیں کی اس لیے فواد چودھری ایک حقیقت ہے ان لوگوں کے لیے. میں کہہ رہا ہوں کہ فواد چودھری ان کو اپنی جگہ جاتی نظر آ رہی ہے. اب وہ تو خیر ہے ہی نہیں نا. میں نے ود آل ریسپیکٹ ٹو ایوری ون، بیکاز میں نہیں چاہتا لوگوں کا کمپیریزن کروں. فواد از اے شارپ مین، ہی از اے گڈ پنچر، ہی از اے گڈ پلیئر، ہی نوز کہ چیس کیسے کھیلی جاتی ہے. اس کو ابھی تک پتہ ہے کہ اسے کون سی شطرنج کی چال کیسے کھیلنی ہے. آپ اس کو بھاگتے ہوئے دوڑتے دیکھتے کی فوٹیج چلا رہے ہو نا، تو اس کی وہ بھاگ دوڑ بھی کسی منصوبے کا حصہ تھی. اس کو سر جھکائے بیٹھے ہوئے ایک تقریب میں آپ دیکھتے ہو، وہ بھی اس کی منصوبہ بندی کا ایک حصہ تھا. آپ فواد چودھری کو تو نہیں دیتے رہے آپ کو جتنی ان کی منصوبہ بندی. آپ فواد چودھری کو ایزی لے رہے ہیں. جو شخص اتنی سیاسی پارٹیوں میں کامیابی کے ساتھ اپنے سفر کو گزار چکا ہو. میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ ایک شخص جو کہتا ہے 45 مقدمے اور پچھلے 10 دن سے وہ ٹی وی سوشل میڈیا ہر جگہ میں نے تو کہا کہ فواد چودھری جتنا پاپولر ہے صحافیوں میں اس کا تو ثبوت وہ دے رہا ہے. ایک آدمی، دو ہی پاپولر تھے، ایک شیخ رشید پاپولیرٹی کی گراف سے اب نیچے جا رہا ہے، ایک نیا آدمی امرج کر رہا ہے فواد چودھری. اور فواد چودھری پڑھا لکھا آدمی ہے. ایک بات یاد رکھے گا، وہ سوچ سمجھ کے بات کرتا ہے. وہ آپ کی دشمنی کرے گا تو سوچ سمجھ کے دشمنی کرے گا، آپ کا ساتھ دے گا تو سوچ سمجھ کے ساتھ دے گا. اتنے پاپولر، مشہور اور ابھرتے ستارے کی گنجائش رہے گی. او یس، ٹھیک ہو گیا. اور خاص طور پہ پنجاب میں جی آپ یقین کریں کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے پاس ایسی قیادت نہیں ہے. جن لوگوں کا آپ نے نام لیا، میں نے پہلے کہا وہ انتہائی قابل احترام ہیں. انہوں نے قربانیاں دے کے یہ بتایا کہ یہ سیاسی ورکر اگر وعدہ کر لے، کمٹمنٹ کر لے اپنی پارٹی سے تو مشکل وقت سے گزرتا ہے. لیکن سوال ہے کیا وہ جیل میں رہنے والے لوگ ہی پارٹی کو چلا لیں گے، یا ان کو ایسے لوگ بھی چاہیے جو تیزی سے کام کر سکے؟ بزدار صاحب بھی جیل سے باہر ہی ہیں. جی بزدار صاحب بھی. بزدار صاحب کا خدا کا خوف کرو. چوائسز کی بات کر رہے ہیں. گاڈ سے ڈونٹ کمپیئر بزدار ود دی فواد. فواد چودھری کے بارے میں کہا گیا، فواد چودھری کے بارے میں کمپیئر نہیں کر رہی، میں پی ٹی آئی کی چوائس کی بات کر رہی ہوں کہ جب ان کے پاس مینڈیٹ رہا تو یس. اور سنو، تم نے تو بڑے مزے کی بات کر دی. شک ہی یہی ہے اس پارٹی میں، اس پارٹی کے اندر خوف یہی ہے کہ اگر اس کو رستہ مل گیا اور یہ آ گیا تو کہیں یہ نہ ہو کہ پنجاب کا جو اہم عہدہ ہے کسی زمانے میں اس کے پاس چلا جائے. جی ابصار صاحب. جی یہ آپ نے ایک تو افتخار صاحب نے کہا کہ اس کی پی آر بہت ہے، تو میرے ساتھ تو خیر کوئی ایسی پی آر نہیں ہے اس کی، میرے تو مخالف بھی بہت رہے ہیں وہ. لیکن جو سچویشن نظر آ رہی تھی میں نے اس کا صحیح تجزیہ کیا جو مجھے نظر آ رہا ہے. دوسری بات آپ نے بھی کی اور حسن نثار صاحب نے بھی کی کہ ان کے نہیں، اس وقت آپ نے سوال پوچھا حسن نثار سے، تو حسن نثار صاحب سے تو آپ نے کہا کہ رابطے ہیں بیک ڈور اور قوتوں سے رابطہ ہے. افتخار صاحب نے بھی کہا یہ بات درست ہے، میں اس پہ مانتا ہوں. لیکن پھر میں سوچتا ہوں کس کا رابطہ نہیں ہے، بیک ڈور رابطے کس کے نہیں ہیں؟ میڈیا کے نہیں ہیں، ججز کے نہیں ہیں، کس سیاستدان کے نہیں ہیں؟ مثلا آپ پی ٹی آئی کی بات دیکھ لیں، بیرسٹر گوہر وکلا تحریک کے دوران جتنے میسنجنگ جتنی ہوتی تھی اسٹیبلشمنٹ اور وکلا تحریک کے لیڈران کے درمیان، وہ یہ کرتے تھے. مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے اعتزاز حسن کے ساتھ ہی ہوتے تھے. دوسرے عمر ایوب صاحب وہ اسٹیبلشمنٹ کے پوتے ہیں خود. ٹھیک ہے. تیسرے ہیں آپ کے علی امین گنڈا پور صاحب.
محسن نقوی کے ساتھ ذریعے آج بھی رابطے ہیں. بالکل اور کیوں ان کے اور یہ لوگ ہیں شیر افضل مروت ہے, ان پہ بھی یہ سب لوگوں پہ الزام ہے کہ سب ان کے رابطے ہیں اور یہ اپنا اپنا کام کر رہے ہیں ان کے کہنے. فواد کا تو موقف ہی یہی ہے کہ رابطے ہونے چاہیے. میں نے یہ نہیں کہا ان کے رابطے ہیں, میں نے حامد خان صاحب کو کوٹ کیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی کے اشارے پر جماعت پہ تنقید کر رہے ہیں. دیکھیں حامد خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ وکلا تحریک میں وہ بھی لیڈران میں سے تھے, اور اس وقت وکلا تحریک جو اتنی شدت سے چل رہی تھی اس وقت کس کے کس سے رابطے تھے یہ انہیں بھی پتا ہے. میں اس پہ زیادہ بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا, بات کو تھوڑا وائنڈ اپ کرتے ہیں کیونکہ حامد خان صاحب کی بات میں کچھ وزن بھی ہے. جی ٹھیک ہے, میں ایک بات کہنا چاہ رہا تھا, آپ بریک پہ جالیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ شخص جو ہے یہ پنجاب کے اندر اپنی پارٹی کے لیے ایک بہت مضبوط کردار ادا کر سکتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بس آئیں گے تو بات کریں گے سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد معاشرے کی بنیاد کو خراب کر رہا ہے, روک کیوں نہیں پا رہے ہیں, اس بریک کے بعد.